أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز بچو، السلام علیکم. آج کی اس کلاس میں آپ لوگوں کا خیر مقدم. پیارے بچو، آج میں نے سبجیکٹ لیا ہے اردو. تو اردو کے اس سبجیکٹ میں ہمارا سب سے پہلا حروف ہے الف. کیا ہے؟ الف. تو اردو میں کل 37 علامات آ کو دے کے 38 حروف تہجی ہوتے ہیں. تو سب سے پہلا حروف جو ہے اردو کا الف ہے. کیا ہے؟ الف. تو الف سے کیا آتا ہے؟ الف سے کیا بنتا ہے؟ الف سے انڈا، الف سے انار، الف سے انڈا، الف سے انار. ٹھیک، الف سے انڈا. انڈا، انڈا پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ متیس کا تکا ٹھول ضربات دے می ضربات ٹھول بیاستان چاہ می دنگ بتا او دو ضربات انڈا. چی ضربات؟ انڈا، یعنی گتیس سو سے زاد دے دو ضرب چین انڈا. الیف سے انار، انار چین فروٹ، ان چین فروٹ میوا تھوڑا انار گتیس انار زمی زاتا انار طاقتوار ان دے انار گتیس زاچا او دو ضرب چین الیف سے انار. سو ابو الف سے انڈا، الف سے انار. یہاں دو نگاز دکھا وائٹ پیپر چکا انتا مچو سیوت الف سے انگور چھات. چی چھات؟ الف سے انگور. سو انگور گن گتیس کا دکھا گن گتیس زاد دے دارے بازار الف سے تین دو ہزار چین الف سے انگور. سو نگاز دکھا چو سیوت انتا الف سے انڈا، الف سے انار، دونا الف سے انگور. سو الف سے انگور. یوں سا شاباش تادی کتوز دے ماتی دیدی شوق بی گچی دو دیدو دی شوق بو ینتنگنگ می لگایوت دیو ماتی اندے نا اندے رائٹنگ بک پوین تھورا ینتس بری شوق بو اندی کا ینتنگاز بری چا سی پیا زوبا سے کھونگ اس تان سیوت گوندے سی کلاس سنیانو گاتے زیسپین یعنی چیز اسپین. میتھس کی کلاس میں ہم نے پڑھا تھا ایک اسٹینڈنگ لائن. ٹھیک، ایک اسٹینڈنگ لائن ہم نے اس طرح سے لگائی تھی. تو آج اردو کے اس میں سبجیکٹ میں یہ الف بن جاتے ہیں. ایک اسٹینڈنگ لائن کیا بن جاتے ہیں؟ الف. الف سے انڈا، الف سے انار. تو الف بن جاتے ہیں. آپ کے رائٹنگ بک پہ آپ لوگوں کو لکھا ہے بس ڈاٹ ڈاٹ لگا کے پہلے لائن میں اس طرح سے ڈاٹ ڈاٹ لگا کے آپ لوگوں کو یہاں الف بنایا ہے. تو ان کو آپ لوگوں کو ملا کے الف بنانا ہے اس طرح سے الف. ایک اسٹینڈنگ لائن اردو میں کیا بن جاتے ہیں؟ الف. اردو میں اس کو کہتے ہیں ہم الف. الف، الف سے انڈا، الف سے انار، الف سے انگور. ٹھیک، تو یہاں دیکھو لکھا ہے الف سے انار، الف سے انڈا، الف سے انگور، الف سے انڈا، الف سے انار، الف سے انگور، الف سے انڈا، الف سے انار. ٹھیک، تو باقی جو لائن جو ہیں وہ آپ لوگ پریکٹس کریں گے. ٹھیک ہے، باقی آپ لوگ پریکٹس کریں گے گھر پہ اپنے رائٹنگ بک کے بک پہ آپ لوگ پریکٹس کریں گے. ٹھیک ہے، اپنے پیرنٹس کا مدد لے کے ہیلپ لے کے آپ لوگ گھر پہ اس کو پریکٹس کریں گے. اور ایک وائٹ پیپر لا کے، جی ٹھیک ہے، اپنے پیرنٹس کو بتائیں گے کہ ایک وائٹ پیپر لانے کے لیے. تو اس پہ آپ لوگ اس طرح سے پکچر بھی بنائیں گے، انڈا، انار اور انگور. ٹھیک، تو اس کو آپ لوگ کلر کریں گے گھر پہ، جس طرح سے میں نے یہاں پہ انار کو ریڈ کلر کیا ہے، انڈا کا کلر وائٹ ہوتا ہے اور انگور کو میں نے یہاں پہ گرین کلر لگایا ہے. تو اس طرح سے آپ لوگ بھی گھر پہ بنا کے کلر کریں گے. تو انشاءاللہ جب یہ لاک ڈاؤن ختم ہوگا، جب یہ COVID-19 کا وائرس ختم ہوگا، جب سکول کھلیں گے، تو ہم سب انشاءاللہ پھر سے ملیں گے.
तो उस वक़्त हम आपके इस वर्कशीट को हम चेक करेंगे, देखेंगे कि किस बच्चे ने कितना घर पे मेहनत किया है, किस पेरेंट्स ने घर पे अपने बच्चों पे मेहनत किया है, ये हम इंशाल्लाह देखेंगे। ठीक है, तो आज का हमारा क्लास इसी पे ख़त्म हो जाते हैं इंशाल्लाह। उम्मीद है कि नेक्स्ट क्लास में फिर से आप लोगों के साथ मुलाकात होंगे नया एक टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।